اس پرنالے کو وہیں لگائیے جہاں میرے پیارے نبی نے لگایا تھا۔ محترم ناظرین کرام، اندازہ لگائیے کتنا ڈر تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس پرنالے کو جہاں لگایا ہے، حضرت عمر کا یہ خیال تھا کہ میں کیسے اس پرنالے کو وہاں سے ہٹا سکتا ہوں۔ حکومت مل گئی، خلافت مل گئی، لیکن عمر کی سادگی میں کوئی بدلاؤ نہیں آیا۔ اسی لیے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو خود بھی بہت بزرگ صحابی ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان 10 صحابہ کرام میں سے ہیں جن کو اللہ کے نبی نے جنتی کہا ہے۔ حضرت طلحہ کیا کہتے ہیں؟ عمر ہم سے پہلے ایمان نہیں لائے، عمر بہت پہلے ایمان نہیں لائے، لیکن دنیا سے بے رغبتی میں، اپنے زہد میں حضرت عمر ہم سے بازی مار لے گئے۔